बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए लेके आए हैं आलू बहारे की चटनी। तारीख की सबसे आसान रेसिपी आपको सिखाएंगे। 4 किलो आलू बहारे की चटनी बनानी है। कमर्शियल तरीके से किस तरह बनाते हैं, सबसे आसान फार्मूला हमेशा की तरह। सबसे पहले आपने 4 किलो आलू बहारा ले लेना है। ये देखें जी, ये वाइट आलू बहारा लिया है, ईरानी आलू बहारा इसे बोलते हैं। इसकी हमने चटनी बनानी है। ये ड्राई है, ठीक है जी। सबसे पहले जी आलू बहारे में हमने पानी डाल देना है। आलू बहारे को हमने भिगो देना है आधे घंटे के लिए जी। इसको पानी में हमने भिगो देना है। जो सबसे पहला स्टेप है कि आलू बहारे में पानी डाल के आधे घंटे के लिए भिगो देना है। इस तरह पानी डाल देंगे, इसे हाथ की मदद से हिला देंगे। अगर कोई गुठली बनी हुई है तो उसे इस तरह से अलग कर देंगे और छोड़ देंगे। आधे घंटे के लिए आपने इसको पानी डाल के छोड़ देना है। सेकंड स्टेप जी, एक बर्तन ले लें, कोई भी देज का हांडी ले लें, उसमें आपने 4 किलो चीनी डालनी है। इस तरह 4 किलो चीनी डाल लें। इसका सबसे पहले हमने शीरा बनाना है। इसमें आप पानी ऐड करें। 4 किलो चीनी में आपने 2 किलो पानी ऐड करना है। इस तरह से फ्लेम ऑन कर लेंगे और सबसे पहले इसका शीरा बनाएंगे। ये देखें जी, अच्छी तरह से बॉयल भी आ गया है और चीनी भी सारी मेल्ट हो गई है और शीरा तैयार हो गया है। नेक्स्ट स्टेप, आलू बहारे को अच्छी तरह से वॉश करके आपने इसमें आलू बहारा ऐड कर देना है। ये जी सबसे आसान रेसिपी आपको सिखा रहे हैं। इस तरह से आलू बहारा ऐड कर देंगे। शीरा तैयार हो गया। आलू बहारे को वॉश करके इस तरह से इसमें डाल दिया। ये देखें। इसके बाद जी नेक्स्ट स्टेप, लाल मिर्च पाउडर लेंगे, तकरीबन 1 स्पून, ये इसमें ऐड करेंगे। ब्लैक पेपर भी आप ऐड कर सकते हैं। नमक लेंगे जी, साल्ट, तकरीबन ये भी 1 स्पून, इतना ये ऐड करेंगे। इसके बाद जी रेड कलर कोई भी ले लें, फूड कलर ऐड करें। कलर इसका बनाएं, चेक करें। ये देखें जी, माशाल्लाह से थोड़ा सा और ऐड करते हैं। मिक्स करें। ये देखें। इसके बाद जी इसको ऊपर से कवर कर दें और पकने के लिए छोड़ दें। तकरीबन 4 से 5 मिनट इसको पकने दें। 5 मिनट बाद जी इसको हिलाते हैं, एक बार चेक करते हैं। ये देखें जी, आलू बहारा फूल रहा है। ये देखें, ये चेक करें। अब इसको और टाइम चाहिए। फिर इसका लेवल कितना रखना है, थिकनेस का, वो भी आपको बताएंगे। अभी मजीद 5 मिनट के लिए इसको कवर कर देंगे, जल्दी से तैयार हो जाएगी। ये जी 5 मिनट के बाद चेक करते हैं। ये देखें जी, ये चेक करें जी। ये देखें, ये देखें। तकरीबन जी रेडी के पोजीशन में है। 10 मिनट में ये तकरीबन रेडी होती है। ये देखें। थोड़ा सा इसको पकने देंगे मजीद, कि इसका ये जो शीरा है ना, ये थोड़ा सा ना थिक हो जाए। फ्लेम थोड़ा तेज कर लेंगे, मीडियम फ्लेम पे आप बना लें। 10 मिनट में रेडी होने वाली रेसिपी है। सबसे आसान फार्मूला आपको बताया है। ये देखें। इसको कवर नहीं करेंगे, कवर रिमूव करके
مزید 2-3 منٹ پکنے دیں گے. اس کا جو شیرہ ہے نا وہ تھوڑا سا تھک ہو جائے گا, اور جیسے یہ ٹھنڈی ہوگی نا تو اس کا جو لیول ہے نا وہ مینٹین ہو جائے گا. یہ دیکھیں جی آلو بخارا بہت زبردست پھولا ہے. یہ دیکھیں, یہ میں آپ کو چیک کرواتا ہوں. یہ دیکھیں جی, یہ بالکل سافٹ ہو گیا ہے, گل گئی ہے, یہ ریڈی ہو چکی ہے. یہ دیکھیں جی, یہ دیکھیں جی شیرے کا لیول بھی دیکھیں. جب یہ ٹھنڈا ہوگا نا تو یہ بالکل اپنے لیول پہ آ جائے گا. اور کلر بھی دیکھیں, یہ دیکھیں. اس طرح سے آپ نے اس پوزیشن میں آپ نے رکھنا ہے. یہ پوزیشن آپ کو نظر آ رہی ہے؟ یہ چیک کریں جی. یہ لیول رکھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے فلیم کو بند کر دینا ہے. یہ جی فلیم کو بند کر دیتے ہیں. اس کے بعد جناب اس کو ٹھنڈا ہونے کے لیے آپ نے چھوڑ دینا ہے. یہ دیکھیں کیا پوزیشن آئی ہے اس کی. آلو بخارا سارا اوپر آ گیا ہے. اٹ مینز کہ آلو بخارا ریڈی ہے. یہ دیکھا آپ نے. اب یہ جیسے جیسے ٹھنڈی ہوگی نا اس کا لیول پرفیکٹ ہوتا جائے گا. یہ اس تھک کی پوزیشن میں آتی جائے گی. مزید اس کو تھک نہیں کریں گے نہیں تو یہ بہت ہارڈ ہو جائے گی. یہ دیکھیں یہ لیول ہے جی. یہ دیکھیں سیرپ آپ نے اس طرح سے رکھنا ہے, اتنے لیول میں رکھنا ہے, اور اس کو 1-2 گھنٹے کے لیے ٹھنڈا ہونے کے لیے چھوڑ دینا ہے. کسی کولنگ والی جگہ پہ آپ نے رکھ دینا ہے. اچھا جی 3 گھنٹے اس کو ہم نے ریسٹ دیا ہے. اب اس کی پوزیشن دیکھیں, بالکل نا پرفیکٹ پوزیشن پہ آ گیا ہے. یہ دیکھیں. اب میں آپ کو اس کی لک دکھاتا ہوں. یہ لک دیکھیں. یہ جی املی آلو بخارا کی چٹنی. یہ چیک کریں. یہ جی اس کا جو سیرپ تھا شیرہ وغیرہ وہ بھی بالکل پرفیکٹ کنڈیشن میں آ گیا. یہ دیکھیں یہ چیز تیار ہوئی ہے جی. بہت زبردست, بہت اعلیٰ. سرونگ کیسے کرتے ہیں وہ بھی آپ کو سکھاتے ہیں. جو شادی بیاہ اور دیگر تقریبات میں آپ آلو بخارے والی چٹنی کھاتے ہیں, یہ وہ والی چٹنی ہے, میٹھی آلو بخارے کی چٹنی. یہ دیکھیں جی اس طرح سے آپ نے ڈال لینی ہے. نیکسٹ لیں گے یہ دیکھیں جی اس طرح سے. نیکسٹ لیں گے یہ جی نیکسٹ بھی رکھتے ہیں. یہ دیکھیں جی یہ چیز چیک کریں جی. یہ اس طرح سے اب اس کو گارنش کرنے کے لیے بادام ڈال سکتے ہیں, چارے مغز ڈال سکتے ہیں, پستہ ڈال سکتے ہیں, چاندی ورک لگا سکتے ہیں, سونا ورک لگا سکتے ہیں. ڈرائی فروٹ میں کوئی بھی چیز, اخروٹ وغیرہ, کاجو وغیرہ, جو بھی آپ کو پسند ہے آپ لگا سکتے ہیں. بیسیکلی جو سٹارٹ کرتے تھے اس کا نا چارے مغز لگاتے تھے اس طرح سے. ہم بہت زیادہ چیزیں نہیں ایڈ کر رہے, سمپل چارے مغز لگا رہے ہیں کیونکہ ڈیمانڈ ہی چارے مغز کی ہے. یہ جناب اس طرح سے
یہ دیکھیں جی، اس طرح سے آپ نے گارنش کر دینی ہے. یہ دیکھیں، لک دیکھیں، چیز دیکھیں. اچھا جی، نیکسٹ آپ اس کو نا ریپ کر لیں اس طرح سے. ریپنگ شیٹ لگا دیں، زبردست نفیس کام ہو جائے گا اس طرح سے. یہ دیکھیں، اس طرح سے آپ نا اس کو ریپنگ شیٹ لگا دیں. سب پہ اس طرح سے ریپنگ شیٹ لگا لیں گے. یہ دیکھیں جی، سب کو اوپر سے ریپ کر دیا ہے، کلنگ لگا دیا ہے. یہ دیکھیں، یہ بہت زبردست اور نفیس کام ہو جائے گا. ہماری ریسپی اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں تاکہ ہر بندہ اس سے سیکھ سکے اور اپنا کاروبار کر سکے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.